Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Here is Mahbub Jilani, and our today's topic in our class is effective presentation skill. हमारा आज का टॉपिक जो है वो प्रेजेंटेशन स्किल को डेवलप करने के बारे में होगा, जिसमें हम इसके मुख्तलिफ हिस्से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रेजेंटेशन स्किल की डेफिनेशन क्या हो सकती है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, अ प्रेजेंटेशन इज अ मीन ऑफ कम्युनिकेशन which can be adopted to various speaking situations such as talking to a group, addressing a meeting or briefing a team. तो इस तरह प्रेजेंटेशन जो आज के तालीमी मैदान में या आज के प्रैक्टिकल दौर में प्रेजेंटेशन स्किल का मालिक होना बहुत ही ज़रूरी है। आप कहीं टीचिंग कर रहे हो या आप कहीं किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो और आज कोई चीज़ आपने डेवलप की है तो उसको आप लॉन्च करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप उसको प्रेजेंट करोगे किसी कंपनी के सामने, किसी ग्रुप ऑफ पीपल के सामने या एक्सपर्ट्स के सामने या किसी क्लास में आप बतौर तालिब इल्म आप को असाइनमेंट दी गई है तो आपको प्रेजेंट करना पड़ेगा। तो जिसमें आप अपने जो भी मटेरियल या टॉपिक होगा उसको बेहतर अंदाज में पेश करने में जितने कामयाब हो गए वही आपकी कामयाबी शुमार होगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब हम ना प्रेजेंटेशन स्किल में कुछ डेवलप करने में कुछ स्टेप्स हैं जो कंपलसरी हैं और किसी भी प्रेजेंटेशन को बेहतर बनाने के लिए एडॉप्ट किए जा सकते हैं। उनमें सबसे पहले है प्लानिंग, दूसरा पॉइंट है प्रेपरेशन, तीसरा है उसकी प्रैक्टिस और फिर आखिर में जाके आप उसको प्रेजेंट करेंगे, प्रेजेंटेशन देंगे। तो बेहतरीन प्रेजेंटेशन होने के लिए इन सारे मराहिल से गुजरकर पहले 3 मरहले जो हैं कि आप उसको प्रेजेंट कर रहे हो, उसके लिए आपने प्लानिंग करनी है। प्लानिंग, फिर प्रेपरेशन, फिर उसकी आप प्रैक्टिस करेंगे ताकि आप किसी कन्फ्यूजन का शिकार ना हों, और फिर आखिरकार आप स्टेज पे आके क्लास के सामने, ग्रुप ऑफ पीपल्स के सामने या अपने टीचर्स के सामने या जिस कंपनी को आप अपनी प्रोडक्ट लॉन्च कराना चाहते हैं उनको आपने उनके सामने प्रेजेंटेशन देनी है। तो इस सिलसिले में हम सबसे पहला पॉइंट डिस्कस करते हैं प्लानिंग, प्लानिंग फॉर दी प्रेजेंटेशन। प्लानिंग में जो बातें मद्देनजर रखने वाली हैं उनमें सबसे पहले है हु इज योर ऑडियंस, कि आपने किन को प्रेजेंट करना है, किन के सामने प्रेजेंटेशन देनी है। आप एज ए टीचर स्टूडेंट्स को प्रेजेंटेशन दे रहे हैं या आप एज ए स्टूडेंट अपने टीचर्स के सामने प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, या आप कोई राइटर हैं या कोई आप इन्वेंटर हैं किसी चीज़ के, तो आपने कुछ भी टेक्सचुअल या कोई मैकेनिकल अचीवमेंट की है तो उसकी के बारे में आपको प्रेजेंट करना पड़ेगा ताकि आप उसको बेहतर तौर पर लॉन्च कर सकें और लोग उसको देख सकें। तो सबसे पहले ये देखना है कि आपने प्रेजेंटेशन से पहले आपका वास्ता है किन से, आपसे ज़्यादा इल्म वालों से है या कि आपसे कम इल्म रखने वालों के साथ है। तो इस बात को बड़ा मद्देनजर रखना पड़ेगा। उसके बाद ये स्टूडेंट्स जो बात देखनी है कि वाई आर दे देयर, वो आपकी प्रेजेंटेशन सुनने के लिए क्यों आए हैं, क्या वो आपसे कुछ सीखना चाहते हैं या आपको जज करना चाहते हैं। ओके, उसके बाद जो तीसरा पॉइंट है प्लानिंग के सिलसिले में कि व्हाट इज योर गोल, आप क्या अचीव करना चाहते हो। आप कोई एग्जाम में वाइवा के थ्रू आप कंडक्ट हो रहा है
یا آپ کے اپنے کیا آبجیکٹیوز ہیں. آپ اپنی چیز کو بیچنا چاہتے ہیں یا اپنی کسی بک آپ نے لکھی ہے اس کو لانچ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو پریزنٹ کر رہے ہیں, تو آپ کا اپنا بھی ایک گول ہوگا جس کو مد نظر رکھنا پڑے گا, اس کے مطابق پلاننگ ہوگی. اوکے, اس کے بعد ہاؤ لانگ ول اٹ بی, کہ آپ کی پریزنٹیشن کتنے ٹائم کی ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کہیں امتحان دینے جا رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کی جو پریزنٹیشن ہوگی وہ زیادہ ٹائم کی نہیں ہوگی, آپ کو مخصوص ٹائم دیا گیا ہوگا جس میں آپ نے پریزنٹ کرنا ہے. اگر آپ بطور ٹیچر ہیں تو پھر بھی آپ کو اپنے ٹائم پیریڈ کا جو ہے کلاس میں جو پیریڈ کا ٹائم ہے اس کے اندر آپ نے کرنا ہے. ویسے بھی ہمیشہ جو بھی کوئی ٹیچر کلاس میں لیکچر دیتا ہے تو اس نے بھی پلاننگ کی ہوتی ہے, اتنے دیر میں لیکچر کو ڈسکرائب کروں گا, پھر بچوں سے کویشچن ہوں گے یا فیڈ بیک ہوگا. تو اس طرح آپ کو ٹائم کو ضرور مد نظر رکھنا پڑے گا. اوکے, آخر میں ویئر ول اٹ ٹیک پلیس, کدھر ہوگی. کیا آپ پریزنٹیشن دیتے وقت آپ نے اس کے لیے جو میٹیریل تیار کرنا ہے, آپ ہینڈ آؤٹس لے رہے ہیں, آپ نے اوور ہیڈ پروجیکٹر لیا ہے یا پاور پوائنٹ پریزنٹیشن دے رہے ہیں, تو یا کہ جہاں پریزنٹیشن دینی ہے وہاں ساری سہولیات بھی موجود ہیں یا نہیں, تو اس کے مطابق ہی آپ نے پلاننگ کرنی ہے. اوکے ڈیئر اسٹوڈینٹس, اس کے بعد ہم اپنی پریزنٹیشن اپنے آج کے لیکچر میں دوسرے پوائنٹ کی طرف جاتے ہیں جس میں ہے سب سے پہلے پریپریشن. جیسے کہ ہم پہلے صفحے پر دیکھا تھا کہ پریزنٹیشن کی ڈیولپ کی اسکیل میں سب سے پہلے پلاننگ تھی, اس میں ہم نے 4 پوائنٹ دیکھے. اس کے بعد ہے دوسرا مرحلہ ہے اس کی تیاری کے سلسلے میں آپ چند باتوں کو مد نظر رکھیں گے. جس طرح بھی آخری پوائنٹ تھا کہ آپ نے کہاں دینی ہے, تو وہاں سہولیات ہیں جو آپ ان کو آپ یوز بھی کر سکتے ہیں یا کہ نہیں. فرض کیا آپ نے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن دینی ہے تو کیا وہاں پر اس کے مطابق سامان بھی ہے یا نہیں, تو یا کہ صرف وہیں پر صرف وائٹ بورڈ ہے جہاں پر آپ نے پریزنٹ کریں گے, تو اس کے مطابق ہی آپ نے تیاری کرنی ہے. اس سلسلے میں سب سے پہلا پوائنٹ ہے پریپریشن کے سلسلے میں تیاری کرنی ہے جی آپ نے. اس میں سب سے پہلا پوائنٹ ہے اسٹرکچر, پھر ہے پرومپٹس, ویژول ایڈز ہیں, آپ کی اپنی وائس ہے, آپ کی اپیرنس ہے, سٹائل ہے آپ کا, اور پھر کویسچنز ہیں. اس سارے سلسلے میں سب سے پہلا پوائنٹ جو ہے پریپریشن کے سلسلے میں اسٹرکچر ہے. آپ کی پریزنٹیشن کی اسٹرکچر کیا ہوگی, اس سلسلے میں چند پوائنٹس ہیں جو آپ مد نظر رکھیں گے. سب سے پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کی آبجیکٹیوز کیا ہیں, پریزنٹ کرنے کے آبجیکٹیو کیا ہیں, آپ نے اس کا آغاز کیسے لینا ہے, آپ کا مین کنٹینٹ کیا ہے, پھر آپ اینڈ میں اس کی سمری بھی دے دیں, جسٹ آف یور ڈسکشن. اور پھر آخر میں جو ہے نا آپ کو کویسچنز کے لیے بھی تیار ہونا پڑے گا کہ جو لوگ آپ سے پوچھیں گے آپ کو ہر لحاظ سے کویسچن کے سلسلے میں تیاری کر کے جانا پڑے گی. اپنے ڈیئر اسٹوڈنٹس, اپنے ہم نیکسٹ لیکچر میں ہم اس اسٹرکچر کے سارے پوائنٹس کو باری باری تفصیل سے ان پر بات کریں گے. اوکے, آج کا ہمارا لیکچر ادھر ہی ختم ہوتا ہے. آئی تھنک کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ لوگ کو پرابلم تو بہت ہی زیادہ ہو رہے ہیں, تو اینی ہو لیٹس میک دا تھنگز بیٹر اینڈ بیٹر. اوکے, اللہ حافظ.